چھ سال ہو گئے اور چار سال یہ ڈرا رہے ہیں، ہم یہیں رہ رہے ہیں، کچھ بھی اس کو نہیں ہوا. ہم آج 12 بجے کا ٹائم دیا ہے ہمیں، اگر 12 بجے تک نہیں آئے تو ہم اپنے فلیٹ پہ چڑھ جائیں گے، بھلے ہم مار کھائیں گے یا مر جائیں گے، اور کیا کریں گے. اب تک تو یہ بلڈنگ گری نہیں، تو 3 دن آپ لوگوں کو ہو گئے، 2 دن اب بھی نہیں گری ہے. بس یہ لوگوں کو یہ لگا ہوا ہے کہ گر جائے گی. ارے بھائی کہاں سے گر جائے گی، اگر گرنی ہوتی تو جب ہی گر جاتی نا، پھر تمہیں برابر کی خالی کروا. نہ یہاں سے جائیں گے اور نہ ہی عمارت گرانے دیں گے. کراچی کے علاقے گارڈن عثمان آباد کی ٹیڑھی عمارت میں رہائش پذیر خواتین بلڈنگ گرانے سے روکنے کے لیے پھر ڈٹ گئیں، عمارت کے سامنے ڈیرے ڈال لیے، حکام سے نوٹس لینے کی اپیل. بسنت پھر خونی ڈور کے سنگ، پنجاب میں پابندی کے باوجود دھاتی ڈور کے ساتھ پتنگ بازی کے خونی کھیل کو روکا نہ جا سکا. نشتر کالونی میں ڈولفن اہلکار پتنگ کی قاتل ڈور پھرنے سے موت کی نیند سو گیا، گھر میں قیامت بپا ہو گئی، نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج. راولپنڈی میں فتح جنگ روڈ پر ٹول پلازہ کے قریب ڈمپر اور مسافر وین میں ہولناک تصادم، 6 افراد موت کی نیند سو گئے، 12 شدید زخمی. کراچی میں ریلوے کی زمین خالی کرانے کے لیے آپریشن مشکلات کا شکار، سٹی سے کینٹ اسٹیشن تک آپریشن آج پھر ایک بار موخر کر دیا گیا. گلانی ریلوے اسٹیشن کے قریب آپریشن 5 روز سے جاری. کراچی کو تجاوزات سے پاک کرنے کا مشن، چیف جسٹس سپریم کورٹ 21 فروری کو کراچی رجسٹری میں سماعت کریں گے، جسٹس فیصل عرب اور جسٹس سجاد علی شاہ بھی بینچ میں شامل. چیف جسٹس نے تجاوزات ختم کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا تھا. سندھ کی جیلوں میں ڈاکٹرز کا بحران، 39 سیٹیں خالی، محکمہ جیل خانہ جات نے 100 سے زائد ڈاکٹرز کی ڈیپوٹیشن کا مطالبہ دہرا دیا. مختلف جیلوں میں 1600 سے زائد قیدی خطرناک بیماریوں کا شکار، کوئی نوٹس لینے والا نہیں. شہر قائد میں سردی کی شدت کم ہوئی لیکن گیس کا بحران کم نہ ہو سکا، شہری ایک دن اور انتظار کر لیں، سی این جی اسٹیشن کل صبح 7 بجے سے صرف 12 گھنٹے کے لیے کھل جائیں گے. وزیراعظم عمران خان آج لاہور کا دورہ کریں گے، اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت اور سہولت کارڈ کا اجرا کریں گے. وزیراعظم عمران خان سے ارکان پنجاب اسمبلی بھی ملاقاتیں کریں گے. سائبر قانون کا نفاذ ڈیجیٹل ورلڈ میں بہت ضروری ہے، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مامون الرشید شیخ کا سیمینار سے خطاب، کہا پنجاب جوڈیشل اکیڈمی انصاف کی فراہمی میں کردار ادا کر رہی ہے، انفارمیشن ٹیکنالوجی نے ہماری زندگیوں کو بدل دیا ہے، بدقسمتی سے مثبت کے بجائے منفی پہلوؤں کو زیادہ اپنایا جاتا ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کل پاکستان آ رہے ہیں، انتونیو گوترے صدر اور وزیر اعظم سے ملاقات کے ساتھ ساتھ یو این مشنز کے دفاتر کا بھی دورہ کریں گے. مقبوضہ کشمیر میں کرفیو اور لاک ڈاؤن کو 195 دن گزر گئے، کشمیر میڈیا سیل کی ریسرچ سیکشن نے بھارت کی جانب سے فالس فلیگ آپریشن کا خدشہ ظاہر کر دیا. بھارت میں متنازع شہریت بل کے خلاف مظاہرے جاری، شاہین باغ کے مظاہرین باضابطہ طور پر سپریم کورٹ میں اپنے وکیل کے ذریعے کیس لڑنے کے لیے پرعزم. چین میں کرونا وائرس سے مزید 143 افراد ہلاک، ہلاکت کی تعداد 1523 ہو گئی، مزید 2420 افراد میں وائرس کی تصدیق، وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 67000 سے تجاوز کر گئی. کرونا وائرس سے بچاؤ کی حفاظتی اشیاء زائد قیمت پر فروخت نہ کی جائیں، ترجمان ڈریپ نے پبلک نوٹس جاری کر دیا، مہنگی اشیاء کی فروخت کی شکایت مقامی ڈرگ انسپیکٹر سے کرانے کی ہدایت. معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں. کراچی کے سرجانی ٹاؤن میں لینڈ گریبرز پولیس کے قابو سے باہر، لینڈ گریبر پولیس موبائل سے فرار اہلکار دیکھتے ہی رہ گئے، سی سی ٹی وی منظر عام پر آئی، ملزم کے خلاف جان سے مارنے سمیت لوٹ مار کے 5 مقدمات درج ہیں. اسلام آباد کے شہری بھی ڈاکوں کے رحم و کرم پر،
वफाकी दारुल हुकूमत में लुटेरे बेखौफी से घूमने लगे, शहरी अपने ही घरों में गैर महफूज हो गए। दिन दहाड़े गन पॉइंट पर वारदातें अब मामूल बन गईं। पंजाब के शहर मंचनाबाद में जाली पीर ने जहालत की इंतहा कर दी, इलाज के बहाने खातून पर मुबैना तशद्दुद, हाथों को जला डाला, पुलिस ने जाली पीर को धर लिया। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम सर्द और खुश रहेगा, बालाई इलाकों में आज भी सर्दी की लपेट में रहेंगे। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध का राज बरकरार, कराची में सर्दी का मौसम अलविदा कहने लगा। अमरीका और तालिबान के दरमियान 7 रोज़ा आर्जी जंगबंदी पर इत्तफाक, अमरीकी वजीर दिफा माइक एस्पर का कहना है कि अफगान मसले के मुस्तकिल हल के लिए पेशरफ्त हो रही है। अफगान बहरान का वाहिद हल सियासी मुआहदा है, हतमी मुआहदे के बाद अफगानिस्तान से अमरीकी फौज का इनखला होगा। होगा कोई ऐसा भी कि गालिब को ना जाने, जी हाँ, आज बर्रे सगीर के नाम व शायर मिर्जा गालिब की 151वीं बरसी है, जिनकी शख्सियत अपनी मिसाल आप है। मलिक का कहना है 2 साल कराची के लिए खेले, 2 साल मुल्तान से और अब पेशावर से खेलेंगे। मोहम्मद आमिर की मद्दाहों से कराची किंग्स को सपोर्ट करने की अपील। पहलवानों में होगी पंजा आजमाई, कबड्डी के आलमी मुकाबले के सेमीफाइनल का दंगल आज लाहौर में सजेगा। पहले मुकाबले में भारतीय पहलवान ऑस्ट्रेलियाई शहजोरों से टकराएंगे, दूसरे मैच में पाकिस्तान और ईरान के जोरावर दाव पेच लड़ाएंगे। और अनगिनत यादगार गीतों की धुन तख्लीक करने वाले मौसीकार रशीद अतरे का आज 7वां जन्मदिन है, उनकी तख्लीक की भी मधुर और सुरीली धुनें आज भी कानों में रस घोलती हैं।